नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ सब बहन भाई खैरियत से होंगे। सबसे पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि मेरे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मैं लाई हूँ आपके लिए हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के कौल। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या फरमाते हैं कि हमें ज़िंदगी को कैसे अपनाना चाहिए जिससे हमारे घर में मुसीबतें कम हों। हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से पूछा गया कि ज़िंदगी में अचानक मुसीबतें क्यों आती हैं। तब हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने कहा कि है खुदा के बंदे, नौ चीज़ें ऐसी हैं जिनसे अचानक से मुसीबत आ जाती है। जब हम 9 काम ऐसे करते हैं कि अचानक से हमारे घर पे मुसीबत आ जाती है तो और अल्लाह ताला नाराज़ हो जाता है। तो वो बंदा बोला कि या अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हो, वो कौन सी 9 चीज़ें हैं कि जिनसे अल्लाह ताला हमारा नाराज़ हो जाता है। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने फरमाया, पहली, अपनी बेटी को कभी गाली नहीं देना। दूसरी, दिल में अल्लाह पाक के मखलूक के लिए बुग़्ज़ रखना, यानी कि लोगों के दिल आज़ारी करना, उनके लिए बुरे ख्याल बुरी बातें अपने जहन में रखना। तीसरा, मेहमान देखकर उसके साथ तल्ख़ रवैया अख्तियार करना। ज़ाहिर बात है, जब कोई हमारे घर मेहमान आ जाता है तो हम देख कहते हैं हाँ ये अभी आ गया, अभी ये खाएगा, अभी ये बनाना पड़ेगा। कभी भी ऐसा नहीं करना चाहिए, क्योंकि वो अपना रिज़्क लेके आता है और हमारे रिज़्क में भी बरकत डाल के जाता है। चौथा, अज़ान के वक्त काम में मसरूफ़ रहना। जब भी अज़ान हो रही हो, अज़ान को आराम के साथ बैठ के सुनो। सुनने के बाद उसका जवाब अदा करने के बाद आप अपने काम में मशगूल हो। पाँचवा, माँ बाप की अक्ल को हकीर समझना। जब माँ बाप हमारी कोई बात कहते हैं तो हम उसे हकीर समझते, कहते हैं हाँ इन्हें बड़ी समझ है, हमें इतनी समझ है, इतनी इन्हें नहीं समझ, जबकि वो अपनी पूरी ज़िंदगी गुजार के इस मकाम पे पहुँचे होते हैं और हम उन्हें कह रहे होते हैं इन्हें समझ नहीं। चौथा हो गया, आप छठा है, नमाज के बाद दुआ ना मांगना। अल्लाह ताला उस इंसान को तौफीक नहीं देता जो नमाज भी पढ़े लेकिन दुआ ना मांगे। ये अक्सर होता है, ये आजमाई हुई बात है। मैं अपनी बात कर रही हूँ कि मैं नमाज़ पढ़ा करती थी तो कभी कभी मैं दुआ नहीं मांगा करती थी। मुझे समझ नहीं आती थी मैं मांगूँ क्या, क्योंकि मैं गुनाहगार इंसान थी, मुझे समझ नहीं थी। अब अल्लाह का शुक्र है कि उसने मुझे अपनी तरफ किया, इन बुराइयों से वो दूर मुझे लेके जाएगा। मुझे अपने अल्लाह पे पूरा यकीन है। सातवां, ये खड़े होकर पानी पीना। ज़ाहिर बात है, जहाँ भी हम खड़े होंगे, किसी ने गिलास पकड़ाया, पानी किसी से मांगा, वहीं पे खड़े होकर पी लिया। यही जो हैं छोटी छोटी चीज़ें जो हमारे घरों को जकड़ लेती हैं, मुसीबतें जकड़ लेती हैं हमें। आठवां, दस्तरखान पर ज़ोर ज़ोर के साथ हंसना और बातें करना। जब हम खाना खाने लगे होते हैं तो तब भी हमें सबको बातें याद आती हैं। एक बात कर रहा है ये, दूसरा ये, जब एक शुरू करता है तो पीछे सारे शुरू कर देते हैं। फिर आप लोग खुद देखो कि फिर हम साथ में हंसी मजाक भी शुरू कर देते हैं। नहीं ये कि जब वज़ू करते वक्त खड़े मुंह में कुफर के अल्फाज अदा करना। जब हम वज़ू कर रहे होते हैं नमाज के लिए तो हम कुफर के अल्फाज मीन के गालियाँ निकाल रहे होते हैं। नमाज पे भी बैठे हुए किसी बच्चे ने बुरा काम कर दे तो नमाज से बोल पड़ेंगे, गाली निकाल देंगे। ये ऐसे अल्फाज हैं, ऐसी चीज़ें हैं जिनसे हमारे घर पे मुसीबत आ जाती है। मुसीबतें हमारे घर को घेर लेती हैं। इसलिए कहते हैं कि चाहे छोटी सी ही चीज़ क्यों ना हो, लेकिन उसका बुरा असर बहुत ज़्यादा होता है। इसीलिए बुराई से बचो। अल्लाह ताला हर इंसान को बुराई से बचाए, हर इंसान को, मुझको भी। याद रखें, जो इंसान ये 9 काम करता है तो अल्लाह ताला इंसान से नाराज़ होता है और यूँ इसकी ज़िंदगी में अचानक से मुसीबतें आना शुरू हो जाती हैं। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, अगर मेरी ज़िंदगी में दुख ना हो तो मैं अपने रब के साथ दुआ का रिश्ता कैसे निभाऊँ। हकीकत है, जब हमारे ऊपर कोई मुसीबत आती है, कोई दुख आता है, कोई तकलीफ़ आती है तो हम अपने अल्लाह को याद करते हैं। खुशी में तो हमने कभी अल्लाह को नहीं याद किया। वही कहते हैं कि इंसान वो जो खुशी में भी अपने रब को याद रखे, दुख में तो हर इंसान रखता है याद। देख लें कि आपके रिश्तेदार भी जब कोई खुशी होगी तो आपको याद नहीं रखेंगे, दुख में आप उनके शरीक होंगे। यही बात होती है कि जब
دکھ اور خوشی انسان کی ایک ہو جائے نا تو پھر انسان کے لیے زندگی بہت خوشگوار ہو جاتی ہے۔ ہر سنی ہوئی بات پر یقین نہیں کرنا چاہیے، ورنہ تمہارے دیکھیں کہ ہم یہی ہوتا ہے کہ بس کہتے ہیں کہ ہاں اس نے بات کی یہی بات ہوگی، بس اس نے کر دی یہی بات ہوگی، چاہے وہ جھوٹی کیوں نہ ہو۔ بے وقوفی کی یہی بات کافی ہوتی ہے۔ بے وقوف انسان ہی ہوتا ہے جو سنی بات پر یقین کر لیتا ہے۔ کبھی کبھار تو یہ ہوتا ہے انسان کی آنکھیں بھی دھوکہ کر جاتی ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، سب سے زیادہ قابل نفرت وہ شخص ہے جو لوگوں میں عیب تلاش کرے۔ آج کل اتنا یہ کام ہو گیا، اتنا کام، اگر کوئی انسان کام کر رہے ہیں نا تو ہم اس میں عیب تلاش کرنا شروع کر دیتے ہیں، کہتے ہیں نہیں اس میں یہ ہوگا، اس میں یہ عیب ہے، اس میں یہ چیز ہے، چاہے اللہ کے نزدیک اس انسان میں کچھ ایسا کام نہ ہو، کوئی ایسی چیز اس کے اندر ہو ہی نہ، لیکن صرف یہ ہم کہتے ہیں کہ ہاں اس میں ہم خود اپنے عیب نہیں تلاش کرتے، لوگوں کے عیب تلاش کرتے ہیں۔ اللہ تب راضی ہوتا ہے جب انسان اپنے عیب تلاش کرے اور ان عیب کو ختم کرے۔ رزق سخاوت میں پوشیدہ ہے، لوگ اس کو محنت میں تلاش کرتے ہیں۔ رزق جب آپ کسی کے ساتھ سخاوت سے پیش آؤ گے نا تو اللہ تعالیٰ آپ کو رزق دے گا۔ دیکھیں کہ وہ جب آپ 1 روپیہ اس کے لیے خرچ کرتے ہو تو وہ آپ کو ہزاروں کے برابر دیتا ہے، ہزاروں روپے آپ کو دیتا ہے۔ مولا علی رضی تعالیٰ عنہ نے فرمایا، لوگ 2 طرح کے ہوتے ہیں، ایک سخی لیکن ان کے پاس پیسہ اتنا نہیں ہوتا، دوسرا مالدار مگر وہ کسی کو دینے کے لیے تیار نہیں ہوتا۔ اس میں کوئی شک نہیں، جو امیر لوگ ہوتے ہیں وہ بھی، کچھ لوگ ہوتے ہیں جو سخاوت پسند ہوتے ہیں، کچھ لوگ ہوتے ہیں جو اتنے سخاوت پسند نہیں ہوتے۔ یہ اللہ تعالیٰ بہتر جاتا ہے، ہم کون ہوتے ہیں کسی کو کہیں کہ ہاں اس نے کچھ نہیں دیا، کبھی کسی کو اس نے کچھ نہیں دیا۔ یہ سب کچھ اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں، اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے، وہ سب کچھ بہتر کرتا ہے، ہم لوگ کچھ بھی نہیں ہیں۔ جب بھی کسی کے ساتھ نیکی کرو تو ایسے کرو کہ دوسرا انسان نہ کہے کہ اس نے میرے ساتھ نیکی کی ہے۔ نیکی کر کے انسان کے ساتھ بھول جاؤ، جیسے گناہ کرتے وقت اپنے رب کو بھول جاتے ہو۔ دیکھیں ہم گناہ کرتے ہیں لیکن بھول جاتے ہیں کہ ہمارا رب ہمیں دیکھ رہا ہے۔ وہ دیکھیں کہ انہیں نیند بھی نہیں آتی، وہ سوتے بھی نہیں ہیں، اونگ بھی نہیں لیتے۔ اللہ تعالیٰ ہر نظر، ہر ٹائم، ہر ایک انسان پہ اللہ تعالیٰ کی نظر ہے کہ میرا انسان، میرا بندہ کس سائڈ پہ جا رہا ہے۔ دیکھیں کہ ہم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہیں، جنہوں نے سجدے میں بھی کہا کہ ہے میرے رب حبل امتی، ہے میرے رب میری امت کو بخش دے۔ حبل امتی مین کہ میرے امت کو کبھی کوئی عذاب نہ آئے۔ لیکن دیکھیں کہ پھر ہمارے نبی ہمارے لیے بخشش کا ذریعہ بن رہے ہیں، تو ہم بھی کچھ کر لینا اپنے اللہ کے لیے، اپنے اللہ کو خوش کرنے کے لیے۔ قرآن پاک آج کل بچے بڑے ہو گئے، جوان ہو گئے، لیکن انہوں نے قرآن پاک نہیں پڑھا ہوا۔ بہت سارے میں نے ایسے دیکھے جو ماں باپ اپنے بچوں کو اس تعلیم کی طرف نہیں، دنیاوی تعلیم کو زیادہ اہمیت دیتے ہیں۔ میری بات سنو کہ دنیاوی تعلیم صرف یہاں کے لیے ہے، دینی تعلیم یہاں کے لیے بھی فائدہ اور آگے کے لیے بھی فائدہ۔ دیکھو کہ انسان کہتا ہے کہ ہاں مجھے اس چیز میں ڈبل پروفٹ ہے اور اس چیز میں نہیں ہے پروفٹ، تو آپ لوگ ڈبل پروفٹ کی طرف جاتے ہو نا، نہ کہ اس سائڈ پہ آتے ہو جہاں پہ آپ کو کم پروفٹ ہوتا ہے۔ اسی طرح اس زندگی کو بھی سوچو، اس پر بھی غور کرو کہ ہمیں ڈبل پروفٹ کی طرف جانا چاہیے، ہمیں ڈبل پروفٹ حاصل کرنا چاہیے، جسے جب ہم اللہ کی طرف ہوں گے ذہنی جسمانی سکون ہمیں حاصل ہوگا، ہمارے رزق میں برکت ہوگی، حلال کھائیں گے، حرام کا نوالا ہمارے طرف نہیں آئے گا۔ دیکھ لیں پھر آگے جائیں گے، اللہ تعالیٰ کہے گا اس کو جانے دے جنت میں، یہ میرا بندہ ہے، یہ مجھے یاد کرتا رہا، اس نے نماز پڑھی، قرآن پڑھی، حقوق العباد ادا کیے، کسی کا دل نہیں دکھایا۔ آج کل تو ایک ایک بات کو ایسے اچھال دیتے ہیں، یہ بھی نہیں سوچتے کہ اگلے انسان کے دل پہ کیسے گزرے گی۔ جب بھی کوئی ایسی بات کرو تو کم سے کم یہ ضرور سوچ لو کہ اگلے انسان کے اوپر یہ بات کیسے ڈیفیکٹ کرے گی۔ اس لیے ہر انسان کو چاہیے کہ کوئی بھی بات کرنے سے پہلے اسے سوچو ضرور کہ میری وجہ سے کسی کا دل نہ دکھے۔
کوئی پتہ نہیں کس انسان کے دل میں اللہ تعالیٰ ہو. جب اللہ تعالیٰ ہوگا، ایک ماں انسان کے ساتھ کتنا پیار کرتی ہے، تو 70 ماؤں کا پیار اللہ تعالیٰ انسان کو دیتا ہے. تو اللہ تعالیٰ پھر انسان کے ساتھ کیا کرے گا؟ کبھی کسی کا دل نہیں دکھاؤ، ہر بات سوچ سمجھ کے کرو. اگر کسی میں کوئی عیب نظر بھی آ جائے تو درگزر کر دو، اللہ سے دعا مانگ لو، ہے اللہ اسے سیدھے راستے پر لا، اس سے یہ چیز دور کر دے. یہ تو چیزیں انسان کے اندر ہوتی ہیں نا. بندہ تو میں کہتی ہوں کوئی کسی کے لیے کچھ نہیں کر سکتا، کوئی کسی کے لیے کچھ نہیں، انسان خود کرے گا. اور اللہ تعالیٰ پر امید رکھ کے، جب اللہ تعالیٰ پر پختہ یقین ہوگا تو اللہ تعالیٰ ضرور ہماری مدد کرتا ہے. اب میں آپ سے اجازت لینا چاہوں گی. فی امان اللہ. انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہوں گی. اللہ حافظ.